بس ایک بات تو اپنا بنا کے دیکھتا ہوں غلام کیسا ہے یہ آسمان کے دیکھتا ہوں, بس ایک بات تو اپنا بنا کے دیکھتا ہوں غلام کیسا ہے یہ آسمان کے دیکھتا ہوں, اور بہت سے رنگ ہیں تیرے ہزاروں عکس بجا, بہت سے رنگ ہیں تیرے ہزاروں عکس بجا, مگر جو عشق میں بنتا ہے آ کے دیکھتا ہوں, بہت سے رنگ ہیں تیرے ہزاروں عکس بجا, مگر جو عشق میں بنتا ہے آ کے دیکھتا تو, تجھے نظر نہیں آیا کہ تیرے پاس تھا میں, تجھے نظر نہیں آیا کہ تیرے پاس تھا میں, قریب کتنا ہوں یہ دور جا کے دیکھتا تو, تجھے نظر نہیں آیا کہ تیرے پاس تھا میں, قریب کتنا ہوں یہ دور جا کے دیکھتا تو, اور میاں نصیب ستاروں میں ہے یہ باتیں ہیں, میاں نصیب ستاروں میں ہے یہ باتیں ہیں, کسی فقیر سے نظریں ملا کے دیکھتا تو, میاں نصیب ستاروں میں ہے یہ باتیں ہیں, کسی فقیر سے نظریں ملا کے دیکھتا تو, یہ پیاس کیا ہے مکمل سمجھ میں آ جاتی, یہ پیاس کیا ہے مکمل سمجھ میں آ جاتی, جو کربلا کو تصور میں لا کے دیکھتا, یہ پیاس کیا ہے, یہ پیاس کیا ہے, بہت شکریہ سر, یہ پیاس کیا ہے مکمل سمجھ میں آ جاتی, جو کربلا کو تصور میں لا کے دیکھتا تو, اور صغیر نام میں کوئی تو بات ہے ورنہ, صغیر نام میں کوئی تو بات ہے ورنہ, نہ اس کو لکھتا نہ ایسے مٹا کے دیکھتا تو, نہ اس کو لکھتا نہ ایسے مٹا کے دیکھتا تو, میاں میاں نصیب ستاروں میں ہے یہ باتیں ہیں, کسی فقیر سے اور کسی فقیر سے نظریں ملا کے دیکھتا تو, بہت شکریہ, بہت شکریہ, لیکن اس کو جھگڑا نہیں پہ تجھے تو ہے عبادت نہیں کرنا, جتنا تالا بدل گیا, جتنا رو سکتے تھے رو بیٹھے ہیں رونے والے, جتنا رو سکتے تھے جتنا رو سکتے تھے رو بیٹھے ہیں رونے والے, سانحے کم کسی صورت نہیں ہونے, رو سکتے تھے رو بیٹھے ہیں رونے والے, سانحے کم کسی صورت نہیں ہونے والے, اب چمکتے ہوئے سکے ہیں میری مٹھی میں, اب چمکتے ہوئے سکے ہیں میری مٹھی میں, تو کہاں ہے میرے بچپن کے کھلونے والے, بہت اچھے, اب چمکتے ہوئے سکے ہیں میری مٹھی میں, تو کہاں ہے میرے بچپن کے کھلونے والے, بہت اچھے, بہت اچھے, ہاں سمندر پہ بھی الزام تو لگتے ہیں مگر, ہاں سمندر پہ بھی الزام تو لگتے ہیں مگر, کئی ساحل بھی تو ہوتے ہیں ڈبونے والے, ہاں سمندر پہ بھی الزام تو لگتے ہیں, ساحل بھی تو ہوتے ہیں ڈبونے والے, آخری نسل ہماری ہے گئے بھکتوں, آخری نسل ہماری ہے گئے بھکتوں کی, رفتگاں صرف ہم ہی ہے تمہیں رونے والے, آخری نسل ہماری ہے صرف ہم ہی ہیں, ہم نے ابھی پی کی ہے آپ کا تبدیل ہو جائے, میں اکثر کہتا ہوں